بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو ڈیئر ایجوکیشن۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں نے آپ سے کمٹمنٹ کی تھی کہ میں آپ کو ملی نغمے پرووائڈ کروں گا، اسپیچز پرووائڈ کروں گا اور دو لائنز اور فور لائنز والی پوئٹری پرووائڈ کروں گا۔ سو آج میرا دوسرا ٹاسک مکمل ہو چکا ہے، میں نے آپ کو 50 ملی نغمے پرووائڈ کر دیے ہیں۔ اس سے پہلے ویڈیو میں میں نے دو لائنز والے اشعار، یعنی کہ قومی شاعر جو ہوتے ہیں، قومی اشعار جو ہوتے ہیں، وہ پرووائڈ کیے تھے۔ سو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر۔ ڈیئر ایجوکیشن۔